السلام علیکم بھائیو، ماشاءاللہ جاوا مرغ سے لو گیا ٹھیک ہے جا رہے ڈی جی خانم، اللہ مصطفیٰ بھائی کو نصیب کرے، مصطفیٰ بھائی یہ آپ کا جاوا مرغ ہم پے کر رہا ہوں صحیح ہے۔ السلام علیکم بھائیو، ماشاءاللہ جاوا مرغ سے لو گیا ٹھیک ہے جا رہے لاہور، اللہ ارسلان گل بھائی کو نصیب کرے، ارسلان بھائی یہ آپ کا مرغ ہم پے کر رہا ہوں ٹھیک ہے چیک کرے صحیح ہے۔ ارسلان بھائی آپ کا مرغ پیک ہو گیا صحیح ہے چیک کریں۔ السلام علیکم بھائیو، ماشاءاللہ یہ چیک کرو ہائی کوالٹی مادی پرا چیک کرے، ماشاءاللہ شائننگ والا مادی پرا ہے صحیح ہے، چورس نلیوں میں وائٹ نک نلی لے ماشاءاللہ فل چورس نلیوں میں۔ جو بھائی لینا چاہتا ہے واٹس ایپ پہ رابطہ کرے، واٹس ایپ نمبر ہے 0316 95 94 610۔ السلام علیکم بھائیو، ماشاءاللہ ویٹ پٹا سیل ہو گیا ٹھیک ہے جا رہا ہے بڑکھیلا، اللہ ندیم بھائی کو نصیب کرے، ندیم بھائی یہ آپ کا ویٹ پٹا ہم پیک کر رہا ہوں ٹھیک ہے چیک کر۔